आदाब नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल वाजिद और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। नाजरीन, आज मुल्क में यौम आज़ादी का जश्न बड़े धूमधाम से मनाया जा रहा है। हर घर में तिरंगा लहराया जा रहा है। मुल्क के तमाम मदारिस और मसाजिद के अंदर भी तिरंगा लहराया गया है। बात करें राजस्थान की रियासत जयपुर की, तो जयपुर के अंदर भी तमाम मदारिस और मसाजिद के अंदर भी तिरंगा लहराया गया है। देखिए हमारे नामा निगार जावेद खान की एक ख़ास रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान जावेद खान। आज आज़ादी के 75 वर्षगांठ पर देश के हर जगह पर जश्न आज़ादी मनाया जा रहा है। आज हम जयपुर की हर मस्जिद, हर मदरसे का दौरा करेंगे और जानेंगे कि किस तरीके से वहाँ पर आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, आज़ादी के यौम आज़ादी को किस प्रकार से सेलिब्रेट किया जा रहा है। इस मौके पर हम वहाँ बच्चों से भी बात करेंगे, वहाँ के प्रोग्राम्स की कुछ झलकियाँ भी आपको दिखाएंगे, साथ ही हम वहाँ के मदरसा के ज़िम्मेदारान से भी आपसे रूबरू करवाएंगे। तो देखते रहिए हमारी एक खास पेशकश। आज 15 अगस्त के उपलक्ष्य पर देश में यौम आज़ादी का जश्न हर जगह, हर स्कूलों में मनाया जा रहा है। हमारा जगह हर मुस्लिम स्कूलों में जा रहे हैं, जहां हर जगह पर यौम आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा है और हर जगह प्रोग्राम किए जा रहे हैं। हम देख सकते हैं किस तरीके से स्कूली बच्चे और बच्चियाँ हिजाब और बिल्कुल सभ्य तरीके से खड़े हैं और ये यौम आज़ादी का जश्न मना रहे हैं। ये जयपुर की ब्राइट फ्लोर सेकेंडरी स्कूल है, नारी का नाका में है। देखिए बच्चों को जगह भी नहीं है, फिर भी किसी न किसी तरीके से यौम आज़ादी का जश्न बनाया जा रहा है, क्योंकि इन्हें अपने देश पे गर्व है, ये सम्मान करते हैं देश का और कोई भी ऐसा मौका नहीं छोड़ते हैं जिससे देश का नाम गर्व से ऊंचा ना हो। आप देख सकते हैं जयपुर का ये नारी का नाका एरिया है और किसी तरह के इस कंजेस्टेड एरिया के अंदर भी बच्चे बड़े गर्व के साथ यौम आज़ादी का जश्न मना रहे हैं। इसी कड़ी में हमारे साथ आज मौजूद है ब्राइट फ्लोर सेकेंडरी स्कूल के डायरेक्टर साहब अब्दुल मजीद जी। आज उनसे जानेंगे मुस्लिम क्षेत्र में शिक्षा का योगदान और आज के प्रोग्राम का उनका क्या मकसद है, वो क्या मैसेज देना चाहते हैं। जी सर, तस्नीम टीवी बहुत बहुत स्वागत है आपका। जी थैंक यू सर। जिस प्रकार से आज का प्रोग्राम है उसके द्वारा आप क्या मैसेज देना चाहते हैं। मैं इस एरिया में 73 से कार्य कर रहा हूँ शिक्षा क्षेत्र में, और मेरे यहाँ जो लोग पढ़ के चले गए उनकी संतानें पढ़ रही हैं मेरे यहाँ स्कूल में। तो मैं इस एरिया में जो गरीब पिछड़ा हुआ इलाका है, मैं यहाँ के लोगों को शिक्षित करना चाहता हूँ और मेरी कोशिश रही है शुरू से, 73 से ही ये कोशिश रही है। और मेरे यहाँ से इस स्कूल से तकरीबन ये समझिए कि हज़ारों की तादाद में स्टूडेंट्स निकल चुके हैं, जो डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर हैं, सीए हैं, एडवोकेट्स हैं। इस क्षेत्र में ये
मैं कार्य कर रहा हूँ यहाँ पर। आज हमारा देश यौम आज़ादी का 75वीं वर्षगांठ मना रहा है, तो उसको देश की जनता को मैसेज। देखिए, आज़ादी का महत्व तो उनसे पूछिए जो ग़ुलाम रहे हों कभी। जी। ये हमारी खुशकिस्मती है कि हमारा देश आज 75 साल की आज़ादी मना रहा है। हम लोग खुश नसीब हैं। ये उनसे पूछिए जो लोग ग़ुलाम हैं। आज़ादी का एहसास उन्हीं को होगा जो ग़ुलाम रहे हों कभी। तो मेरा तो यही कहना है कि हमारा भारत हमेशा आगे की तरफ बढ़े, तरक्की करे और यहाँ के रहने वाले मिलजुल कर रहें, आपस में प्रेम मोहब्बत से रहें और हिंदुस्तान को एक दुनिया की सबसे ताकतवर शक्ति बनाएं हम लोग मिल करके। जी सर, जिस प्रकार से मुस्लिम इलाकों में एजुकेशन के स्तर को लेकर कई लोग जो है मजबूरी में पढ़ाई छोड़ देते हैं, उनके लिए आपका कोई संदेश या मैसेज? देखिए, हमने कोशिश ये की है कि पैसे की वजह से हमने अपने स्कूल से तो कम से कम ऐसा किया है कि बच्चों को पढ़ाई की तरफ हमने उनको छोड़ने की कोशिश नहीं की, उनको छोड़ने नहीं दिया हमने, बल्कि हमने उनकी 10वीं क्लास तक उनकी फ़ीसेस माफ़ की हैं और उनसे जो भी कुछ हम लोग हेल्प कर सकते थे उनकी वो हेल्प करवाई है। बल्कि स्कूल ही नहीं बल्कि अदर्स क्लासेस के लिए भी अगर छात्रों के पास पैसा नहीं है तो हमने उसकी व्यवस्था कराई है उनको, बीएड के लिए भी और एसटीसी के लिए भी और बहुत सारी स्कीम्स के लिए हमने जो है लोगों से जो इस क्षेत्र में पैसा लगा करके काम करना चाहते हैं उनकी मार्फत हमने उन लोगों की हेल्प करवाई है। और हम उम्मीद करते हैं, हम नाउम्मीद नहीं हैं। पहले किसी ज़माने के अंदर यहाँ साइन करने वाले और हिंदी अंग्रेज़ी पढ़ने वाले मिलते नहीं थे। आज मैं समझता हूँ कि इस एरिया में कम से कम ग्रेजुएशन तो बहुत सारे मिल जाएंगे आपको और ख़ास तौर से लड़कियाँ मिलेंगी खूब ग्रेजुएशन। तो मैं इससे उम्मीद रखता हूँ कि ये क्षेत्र जो है मुस्लिम क्षेत्र जो है पिछड़ा हुआ है और एजुकेशन के अंदर ये आगे बढ़ता जाएगा जी। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ अब्दुल मजीद साहब जो डायरेक्टर है ब्राइट फ्लावर सेकेंडरी स्कूल के। उन्होंने अपने योगदान को बताया कि किस तरीके से उन्होंने इस क्षेत्र के अंदर स्कूल चलाकर काफ़ी बच्चों को शिक्षा में मदद भी की है और उनका फ्यूचर भी जो है ब्राइट किया है, जिस प्रकार से इनके स्कूल का नाम है। कैमरामैन मनोज के साथ मैं जावेद, तस्नीम टीवी, अल्लाह हाफिज़। आज हम आए जयपुर के नया जालूपुरा में, जहाँ पर हम मौजूद है मदरसा उमर बिन अल खत्ताब में। यहाँ यौम आज़ादी के 75वें वर्षगांठ का जश्न मनाया जा रहा है। इस मौके पर हम यहाँ मौजूद हैं और यहाँ बात करेंगे यहाँ के ज़िम्मेदारों से और छोटे छोटे नन्हे बच्चों से भी कि वो किस तरीके से जश्न आज़ादी को सेलिब्रेट कर रहे हैं। साथ कुछ ज़िम्मेदारान जुड़े हैं। सर, आपका नाम? इस्लामुद्दीन। सर, आज हम क्यों इकट्ठा हुए हैं? जी, हम 15 अगस्त मनाने के लिए इकट्ठा हुए हैं सर। जिस तरीके से मदरसा आप चला रहे हैं तो कई वजह से कोई कौम के कई जो बच्चियां हैं बच्चे हैं वो किसी कारणवश जो है पढ़ाई छोड़ देते, तो उनके लिए कोई मैसेज आपका? जी देखो, ये हमारे सदर साहब हैं, सारी भाग दौड़ इनमें है। हमारा रोल इतना सा है, अगर हमें याद कर लिया कुछ भी काम है तो उसके लिए सिर्फ हम हाजिर हैं, बाकी सवाल जवाब माशाल्लाह हमारे सदर साहब देंगे। जी, हमारे साथ और भी जुड़ चुके हैं। सर, आपका नाम? मेरा नाम मुफ्ती ज़हीर कासमी है। जाहिद कासमी जी, ये बताया कि जिस तरीके से जो यूथ है हमारा मुस्लिम यूथ है उसको आपका क्या संदेश है, जो अभी एक तरीके से देखा जाए जो पढ़ाई से दूर हो चुका है और कहीं ना कहीं एक गलत डायरेक्शन में जा रहा है, उसके लिए आपका क्या संदेश है? जहाँ तक पढ़ाई का मसला है, पढ़ाई के बग़ैर मुस्लिम कौम का कोई मुस्तकबिल नहीं है, बल्कि आप मुस्लिम कौम छोड़ दीजिए, कोई भी मुल्क हो कोई भी देश हो उसका कोई भी फ्यूचर नहीं है, कोई भी मुस्तकबिल नहीं है अगर वो पढ़ाई के मैदान में एक्टिव नहीं है। जिस कौम ने भी तरक्की की है और जिस मुल्क ने भी तरक्की की है उसके अंदर जो बुनियादी नींव का काम किया है वो तालीम ने और एजुकेशन ने किया है। यहाँ पर मैं आपसे एक बात और कहता हूँ कि आज ख़ास तौर पर हमारे मुस्लिम समाज के अंदर एक बात चल पड़ी है कि दीनी इल्म अलग होता है, दुनियावी इल्म अलग होता है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि जो इल्म सही नीयत से सीखा जाएगा और देश के लिए, कौम के लिए और कौम के डेवलपमेंट के लिए, देश के डेवलपमेंट के लिए एजुकेशन को इस्तेमाल किया जाएगा, सही नीयत से उस पर काम किया जाएगा, तो वो
اس دنیا کو بھی بنائے گا اور آخرت کے لیے بھی بہتری کا اور اللہ رب العزت کے سامنے سرخروئی کا ذریعہ بنے گا. جی ایجوکیشن بہت اچھی ہے لیکن اگر اس کو غلط مقصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے تو پھر ہمیشہ نقصان دہ ثابت ہوگا, چاہے وہ دیش کے لیے ہو چاہے وہ دین کے لیے ہو. کوئی دینی علم سیکھتا ہے اور وہ بیاج کا کاروبار کرتا ہے تو وہ غلط کر رہا ہے. اب اس کے دینی علم سیکھنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اسی طریقے سے کوئی دنیاوی علم سیکھتا ہے, کوئی کالج میں پڑھتا ہے, بہترین ڈاکٹر انجینئر بنتا ہے اور وہ اپنی قوم کے لیے اپنے دیش کے لیے کرتا ہے تو اس کا اس کو آخرت میں اجر ملے گا. تو مسلم قوم کا فیوچر, مسلم قوم کو پیغام یہی ہے کہ بنا تعلیم کے کوئی فیوچر نہیں ہے. ایجوکیشن کے معاملے میں اس چیز کا خیال بھی رکھنا چاہیے کہ مسلمان اپنے دینی امور سے بہت زیادہ دور ہو چکے ہیں اور دینی معاملات سے بہت زیادہ دور ہو چکے ہیں, جبکہ ہماری جو بیسک ترقی ہے اور جو ہماری بیسک ذمہ داری ہے وہ دین سے جڑنے میں ہے, اور ہماری ترقی دین کے تھرو ہی ہو سکتی ہے, کسی اور ذریعے سے نہیں ہو سکتی ہے. اس لیے بنیادی دینی علم کا سیکھنا اس طرح ضروری ہے جیسے ہر مسلمان پر 5 وقت کی نماز ضروری ہے. تو جہاں ہمیں دوسرے فیلڈ کے علم حاصل کرنے ہیں, بنیادی طور پر ہر ایک مسلمان کو یہ ذمہ داری سمجھنی چاہیے کہ جس طرح وہ بغیر کھائے پیے نہیں رہ سکتا, اسی طرح وہ بغیر علم سیکھے بھی نہیں رہ سکتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بالکل واضح ہے. حدیث کے الفاظ ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. ہر مسلمان پر علم دین کا سیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. تو ہمیں علم کے فیلڈ میں آگے آنا پڑے گا, ایجوکیشن کے فیلڈ میں آگے آنا پڑے گا. اس کے علاوہ ہمارا کوئی فیوچر نہیں ہے. اگر ہم ہمارے پاسٹ کو دیکھتے ہیں, ماضی کو دیکھتے ہیں, تو آپ تلاش کریے, آپ ہندوستان کا کوئی بھی ہسٹوریکل پیلیس اٹھائیے, مثال کے طور پہ آپ لال قلعہ اٹھائیے, جہاں آپ کو اس میں خوبصورتی ملے گی, وہاں آپ کو ایک زبردست وہاں پہ سائنس ملے گا. وہ سائنس کے اکارڈنگ ہی بنایا گیا ہے. آپ تاج محل دیکھ لیجئے, وہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایسا دنیا کے 7 عجوبوں میں سے ایک عجوبہ وہ کیا بغیر علم کے یوں ہی بنا لیا گیا ہے؟ تو یہ امپاسبل ہے, بالکل ناممکن ہے. آپ جامع مسجد اٹھا لیجئے دہلی کی, آپ کچھ بھی اٹھائیے نا, آپ جو کچھ دیکھیں گے وہاں پر آپ کو رگ رگ کے اندر علم بسا ہوا ملے گا. اگر ہمیں اسی راہ پر واپس آنا ہے اور اسی پاسٹ کو, ماضی کو حاصل کرنا ہے تو ہمیں علم کے لیے آگے آنا ہی پڑے گا. جس پرکار سے مفتی صاحب نے بتایا ہے کہ اس دیش کے ساتھ آگے سے آگے چلنے کے لیے اور دین کے اندر بھی آگے سے آگے چلنے کے لیے علم بہت ضروری ہے, کیونکہ دنیاوی آرکیٹیکچر دیکھ لیجئے یا پھر آپ سائنٹسٹ کو دیکھ لیجئے یا ڈاکٹرز کو دیکھ لیجئے, انجینئرز کو دیکھ لیجئے, بنا علم کے یہ اپلبدھیاں حاصل نہیں ہو سکتی, اور ان اپلبدھیوں کے بنا دیش ترقی نہیں کر سکتا. تو علم بہت ضروری ہے. علم اپنے بچوں کو, ان کا جو کہنے کا مین مقصد یہ ہے کہ اپنے بچوں کو شکشا ضرور دلائیے. شکشا کے بغیر ان کا جو فیوچر ہے وہ بالکل زیرو ہے. اسی کڑی میں ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں سر, آپ کا نام؟ حافظ محمد عباس خان. سر, جس پرکار سے سر نے بتایا کہ علم کی جو اہمیت بتائی ہے, اسی پرکار سے کئی ایسی ہماری بچیاں ہیں, مسلم بچیاں ہیں, جو کسی وجہ سے جو ہے علم جو ہے شکشا چھوڑ دیتی ہے, تو ان کے لیے کیا میسیج ہے آپ کا؟ ہم نے یہاں مدرسے کے اندر دونوں انتظام کر رکھے ہیں, دنیاوی اور دینی علم دونوں کے لیے انتظام کر رکھے ہیں. اور جو بچیاں اور جو بچے جنہوں نے پڑھائی چھوڑ چکے ان کے لیے بھی ہم نے ایکسٹرا جو ہے انتظام کیے ہیں. جو بہت سارے کورس ہوتے ہیں جو بچے چھوڑ چکے ہوتے ہیں, ان کے لیے ہم نے جو ہے الگ سے NIOS, مہاتما گاندھی کھلا وشو ودیالیہ, ان سے سب سے کر کے اور پریکشا دلوا رہے ہیں ہم ان بچوں کی. اور جو بچے بیچ میں چھوڑ چکے پڑھائی, ان کی بھی ہم نے پچھلے سال بھی جو ہے 10th کی پریکشا دلائی ہے, اور ماشاءاللہ وہ لوگ سب بچے پاس ہوئے ہیں اور اچھے نمبروں سے پاس ہوئے ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بچے چھوڑ چکے, خاص طور سے انہی پہ ہمارا فوکس ہے. جو پڑھ رہے ہیں وہ تو پڑھ ہی رہے ہیں, لیکن جو پڑھائی چھوڑ چکے ہیں ان کے اوپر ہمارا فوکس ہے کہ وہ بچے واپس پڑھائی کے اندر آئیں. اور ہمارے مدرسے میں ہم نے انتظام کر رکھا ہے, ٹیچروں کا بھی انتظام ہے اور دینی تعلیم کا بھی انتظام ہے. اور جو ہے ہم یہ چاہتے ہیں کہ مسلم قوم کے بچے زیادہ سے زیادہ پڑھیں, کیونکہ نہیں پڑھنے کی وجہ سے یہ قوم پچھڑتی گئی. لیکن اللہ کا شکر ہے واپس جو ہے پڑھائی کے اندر جو ہے بچے آ رہے ہیں اور بہت اچھی ترقی ہے. جیسے کہ سر نے بتایا کہ ان کے دوارا ایک اس میں ہماری پہل یہ رہی ہے کہ آپ کو کسی مدرسے میں غالباً اب تک میری نظر میں تو نہیں ہے کہ دیکھنے کو ملی ہو. یہاں پر ہم 2 سال سے کنٹینیو کیریئر گائیڈنس پروگرام کر رہے ہیں, جس میں مدرسہ عمر بن خطاب اور عام طور پہ یونائٹڈ مسلم ایڈ کا کولیبریشن ہوتا ہے, آپس میں ساتھ مل کر کرتے ہیں. یہ پہل ایسی تھی کہ جے پور کے بڑے علماء نے بھی اور بڑے دانشور طبقے نے بھی اس کو سراہا ہے, حتیٰ کہ کئی میڈیا چینلز نے بھی اس کو اپنے چینلز پر دکھایا ہے کہ یہ ایک بڑی عجیب سی
पहल थी और ये मान लीजिए कि प्रशासनिक अधिकारियों ने भी कहीं ना कहीं इसको सराहा है और हमें जब भी मुलाकात हुई कहीं भी तो हमें इससे एक मोटिवेशन मिला है कि एक ज़िम्मेदार का कहना यह था कि हम सोच नहीं सकते थे, हम सिर्फ इस मदरसे में ये देखने आए हैं कि एक मदरसा स्कूल पढ़ने वालों के लिए किस तरह से आगे की फ़िक्र कर रहा है कि जो आगे अपने फ्यूचर को कैसे संवारे। और अल्हम्दुलिल्लाह जब हमारा यहाँ पर करियर गाइडेंस प्रोग्राम होता है तो जयपुर के ज़िम्मेदारान तो आते ही हैं। इस मरतबा हमारे साथ एक बहुत अजीम शख्सियत ने शिरकत की, मुफ्ती मोहम्मद ज़ाकिर साहब नौमानी, जो जयपुर शहर के सबसे बड़े मुफ्ती हैं और हिंदुस्तानी सतह पर बल्कि आलमी सतह पर उनका एक नाम है, अपने आप में मकाम है। उनकी चाहत तो आगे बढ़कर ये है कि ये प्रोग्राम, ये पहल जो आपने की है, ये पहल जयपुर के कोने कोने में आपको लेकर जाना चाहिए। ये एक बहुत अच्छी पहल थी। मेरा पैगाम मदरसे वालों को ये है कि और इस फील्ड में आगे बढ़ना चाहिए। हत्ता कि जब हम प्रोग्राम हमने पिछले साल भी किया, इस साल भी किया, तो हमारे यहाँ पर RAS ऑफिसर तक आए हैं लोगों को गाइड करने के लिए। मैं समझता हूँ ये एक बहुत अच्छी पहल है और इसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए और हमें तालीम के इफ्तिराक को ख़त्म करके इस तरफ आना चाहिए कि हमें हर तालीम से कौम का डेवलपमेंट करना है। जैसा कि हम सबको मालूम है कि आज यौम आज़ादी का ये मुबारक दिन है और यकीनन इस मुबारक दिन को मनाने के लिए हमें किसी हुकूमत के इंस्ट्रक्शंस या गाइडलाइन की ज़रूरत ना तो पहले कभी थी और ना है और ना इंशाल्लाह कभी आगे होगी, क्योंकि इस मुल्क की अज़मत का मेयार क्या है, इस मुल्क से मोहब्बत कैसी होनी चाहिए, यह हमसे और आपसे ज़्यादा कोई नहीं समझ सकता। क्योंकि हमारे और आपके आज़ाद ने ये कुर्बानियाँ दी हैं, हमने और आपके बुजुर्गों ने कुर्बानियाँ दी हैं, गर्दनें दी हैं, तब जाके ये मुल्क आज़ाद हुआ है। और हम इसकी जितनी रिस्पेक्ट करते हैं, जितनी कद्र करते हैं, मैं देख रहा हूँ कि हमारे बच्चे किस तरह से तिरंगा हाथ में लेकर के, हमारी बच्चियाँ सर पे हिजाब है तो तिरंगे की शक्ल में, हमारे बच्चे कंधे पे जो स्टॉल है वो तिरंगे की शक्ल में, मस्जिद के ये जो मिंबर हैं, ये जो पिल्लर हैं, इसको भी तिरंगे की शक्ल में दिया गया है। तो यकीनन हमें किसी को सर्टिफिकेट देने की ज़रूरत नहीं है कि सबसे बड़े देशभक्त हम हैं। ये देशभक्ति का सर्टिफिकेट ना तो किसी को चाहिए और ना हमें किसी को देना है, ना किसी से लेना है, क्योंकि ये हमारे ईमान का हिस्सा है। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा से लेकर के तब से लेके आज तक ये बात तमाम हदीस के अंदर मौजूद है और हमारे उलमा इकराम बताते हैं कि मुल्क से मोहब्बत ईमान का एक हिस्सा है। जिस मुल्क में रहो उस मुल्क से मोहब्बत करो, जिस मुल्क की मिट्टी में रहते हैं उसी मुल्क की मिट्टी में हमें दफन होना है। इस मुल्क का हम नमक खाते हैं, इसी से हमें वफादारी करनी है। लिहाजा हमारे कैरेक्टरों को और हमारे जो मौजूदा सूरत हाल है इस वक्त, उनको ये जज करने की ज़रूरत नहीं कि कौन कितना कौम परस्त है और कौन कितना मुल्क परस्त है। कम और मुख्तसर अल्फाज के अंदर मैं ये कहना चाहूँगा कि जिस खूबसूरती के साथ में हमारे मदरसे, हमारे स्कूल और हमारे इदारे अब तक जितने भी प्रोग्राम मुल्क की आज़ादी से लेकर के अब तक करते आए हैं और इंशाअल्लाह ताला हमेशा चलते रहेंगे, हमारी होड़ कोई नहीं कर सकता, इसका कोई सानी और बदल नहीं हो सकता। जमात उलमा हिंद का प्रोग्राम देखिए, जमात इस्लामी की तरफ से आप प्रोग्राम देखिए, 3 दिन से लगातार हम लोग देख रहे हैं कितनी खूबसूरती से बच्चों ने, मदरसे के बच्चों ने सरों पे टोपियां हैं, कुर्ता पैजामा है, हाथ में तिरंगा है और रैली निकल रही है। मदरसे आबाद हैं, मिठाइयाँ बट रही हैं, तिरंगा लहरा रहा है, क्योंकि ये मुसलमान इस मुल्क के आइन, दस्तूर और कॉन्स्टिट्यूशन पे बेहद भरोसा भी रखता है और उससे ज़्यादा एहतराम भी करता है। और हमारा जो तस्नीम टीवी है, ये राजस्थान का पहला वाहिद प्योर उर्दू चैनल है जो मुसलमानों की आवाज़ को और कौम के दर्दमंदों की आवाज़ों को उठाता है और मुद्दों को दिखाता है। मुफ्ती ज़हीर साहब बखूबी से वाकिफ़ हैं और हमारी आगे भी कोशिश होगी कि इंशाअल्लाह ताला कि कौम के हर उस दर्द को आगे तक लाया जाए और दिखाया जाए, आवाज़ को बुलंद किया जाए। यहाँ हमारे CMD रमाकांत गोस्वामी साहब भी मौजूद हैं, जिन्होंने यह अहद किया था कि सर ये जो एक फाड़ है हिंदू और मुसलमान के बीच की, ये जो दीवार है, इस दीवार को ढाना है,
इन दूरियों को ख़त्म करना है, क्योंकि कुछ फ़िरका परस्त ताकतें ऐसी हैं जो मुल्क के इंतशार पैदा करना चाहती हैं, इस मुल्क के सौहार्द में आग लगा देना चाहती हैं। लेकिन मैं उन लोगों से सिर्फ इतना ही कहूँगा कि एक बड़ा मशहूर अशार है कि जो सांप से पैदा है, जो सांप से पैदा है वो सपोला ही रहेगा, जो सांप से पैदा है वो सपोला ही रहेगा। हल्का है अगर खून तो हल्का ही रहेगा, दौलत से फकत जेब ही हो सकती है भारी। अरे जिसका ज़मीर कैरेक्टर और खून ही इस तरह का गिरा हुआ हो, वो कभी ना बदल सकता है और ना पनप सकता है, वो जैसा था वो क़यामत तक वैसा ही रहेगा। तो लिहाजा अपनी बात को मुकम्मल करते हुए मैं मदरसा कमेटी को और मस्जिद कमेटी को और तमाम यहाँ के ज़िम्मेदारों को और तमाम प्यारे बच्चों को और हमारी बड़ी कशीर तादाद में जो माएँ बहनें यहाँ मौजूद हैं उनका मैं इस्तकबाल करता हूँ, शुक्रिया कहता हूँ और तस्नीम टीवी की जानिब से आप लोगों का खैर मकदम करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। वो गाज़ी वो तेरे पुरअसरार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़-ए खुदाई, दोनी ऊन की ठोकर से सहरा वो दरिया, सिमट कर पहाड़ जिनकी हैबत से राई, दो आलम से करती है बेगाना मुझको, अजब चीज़ है लज़्ज़त-ए आशनाई। हाज़रीन गिरामी क़द्र, हमारे सदर मोहतरम जनाब हाफ़िज़ मोहम्मद अब्बास साहब, कमेटी के दीगर हज़रात, मीडिया से तशरीफ़ लाने वाले हमारे अहबाब और यहाँ जितने भी लोग बैठे हैं, मैं सभी का अपनी जानिब से इस्तकबाल करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि थोड़ी देर तक आप मेरी बात को तवज्जो से सुनेंगे। वजह ये है कि आज का जो दिन है बहुत अहम दिन है। आज हम इस मुल्क की आज़ादी की 75वीं वर्षगांठ मना रहे हैं और 75वें यौम आज़ादी को हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। पहले ये समझना चाहिए कि इस आज़ादी की ज़रूरत क्यों पड़ी और क्या हालात हैं जिन हालात से हमें गुजरना पड़ा और इस मुल्क को गुलामी के चंगुल में जाना पड़ा। ये हम सब के समझने की चीज़ है। अगर हम गुलामी से पहले का हिंदुस्तान देखते हैं कि उस वक्त हिंदुस्तान की कंडीशन क्या थी, तो इस सरजमीन के बारे में ये बात हमारे सामने खुलकर आती है कि ये सरजमीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अदा किए हुए ख़जानों से भरी पड़ी थी और भरी पड़ी हुई है। उस वक्त भी खजाने मौजूद थे और आज भी मौजूद हैं। किस तरह से जो मसाले होते हैं, मैं बहुत मुख्तसर सी तारीफ सामने रखना चाहूँगा। मिसाल के तौर पे इलायची है, काली मिर्च है, इस तरह के और मसाले या और दूसरी चीज़ें, मिसाल के तौर पे धातें जो ज़मीन से निकलती है, या आप हमारा समंदरी एरिया देखेंगे या हमारे दरियाओं को आप देखेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मछली की और पानी के ख़जानों की एक इतनी बड़ी तादाद दी है कि उन ख़जानों को हासिल करते करते मशीनें रुक जाती हैं, गर्म हो जाती हैं, ख़राब हो जाती हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वो ख़जाने इस ज़मीन से ख़त्म नहीं होते। इसी तरीके से खेती बाड़ी, ये एक बहुत बुनियादी चीज़ है और इंटरनेशनल लेवल पर हमारी जो पहचान होती है वो एक किसानों के मुल्क के तौर पर हमारे इस मुल्क की और इंडियंस की, भारतीयों की पहचान होती है। और जाहिर सी बात है इतनी नेमतें हर मुल्क के अंदर मैसर नहीं है। अगर हम आज़ादी से पहले का ज़माना देखेंगे तो उस ज़माने के अंदर ही हिंदुस्तान एक इंटरनेशनल तिजारत की जगह बन चुका था और एक इंटरनेशनल आलमी सतह का तिजारत, आलमी सतह पर हिंदुस्तान का नाम था और आलमी सतह की तिजारती मंडी थी। अलग अलग ममालिक से बहुत बड़ी तादाद में, चाहे वो अरब के हों चाहे दूसरे ममालिक के हों, बिजनेसमैन यहाँ पर आते थे। अब अंग्रेज़ चूँकि अपनी फितरत से मजबूर था, चेहरा चाहे उसका साफ और सफ़ेद हो लेकिन अंदरूनी तौर पर वो काला था, उसने ये प्लानिंग यहाँ पर शुरू की कि इन ख़जानों पर मुझे कब्ज़ा करना है और
یہ خزانے ہمیں چاہیے. یہ خزانے موجود تھے اور اوپر سے یہ ہوا بیٹا خاموش رہو بچوں خاموش رہو. اوپر سے یہ ہوا کہ جن مغل بادشاہوں کو آج گالی دی جاتی ہے اور جن مسلمانوں کے بارے میں کہا جاتا ہے یا جن کے نام اچھالے جاتے ہیں کہ انہوں نے ہندوستان کا ستیہ ناش کر دیا، انہوں نے ان اسباب کا استعمال کر کے اس ملک کی ترقی میں 4 چاند لگا دیے. یہاں پر ہم نے کچھ فوٹوز لگائے ہیں، آپ دیکھیے ہر ایک پر تاریخ لکھی ہوئی ہے. گول گنبد ہے، قطب مینار ہے، آگرہ کا قلعہ ہے، لال قلعہ ہے. یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو انہی مغل بادشاہوں کی یا مسلم بادشاہوں کی بنوائی ہوئی ہیں. ظاہر سی بات ہے یہاں پر اگر جو گورنمنٹ ہے وہ تو شوچالے کے علاوہ کچھ نہیں بنوا رہی. ان لوگوں نے اتنا بنوا کر دے دیا کہ آج اس ملک کی آمدنی کا بہت بڑا حصہ، بلکہ یہ کہیے سالانہ اربوں خربوں کی آمدنی ان ملکیتوں سے لی جا رہی ہے جو ملکیتیں مسلم بادشاہ بنوا کر چلے گئے تھے. آپ لال قلعے کو دیکھیے، تاج محل کو دیکھیے. اسی طریقے سے ایک جی ٹی روڈ مشہور ہے. جی ٹی روڈ کو بنوانے والے شیر شاہ سوری تھے. تو مغل بادشاہوں نے یہ ڈیولپمنٹ کا کام اس ملک میں کیا تھا اور یہیں کے اسباب سے اسی ملک کو مضبوط کر دیا تھا. انگریز نے گندی نظر لگائی اور گندی نظر لگا کر یہاں پر تجارت کے بہانے آیا، قبضہ کر بیٹھ گیا. اور ہمارے اکابرین کو یہ بات پسند نہیں آئی کہ ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ یہاں پر کوئی دوسرا آئے، یہاں اس ملک کی خوبصورتی کو ختم کرے، یہاں کی گنگا اور جمہوری تہذیب کو ختم کرے اور اس ملک کو جو سونے کی چڑیا کہا جاتا ہے اس کے اوپر کوئی ڈاکہ ڈالے. آپ حیران ہوں گے ہمارے اکابرین نے جو جد و جہد شروع کی تھی اور آزادی کے لیے جو سنگھرش شروع کیا تھا وہ کب کیا تھا؟ یہ اس ملک کو جو آزادی ملی وہ 1947 کے اندر ملی تھی، لیکن اس کا سنگھرش سب سے پہلے جس نے شروع کیا وہ 1717 میں، یعنی 230 سال پہلے. آپ راؤنڈ فگر میں کہیے تقریباً 2.5 صدی پہلے نواب سراج الدولہ بنگال کے پلاسی کے میدان میں پہلا یدھ کر چکے تھے. اور زمانہ آگے بڑھا تو 1757 میں نواب آصف الدولہ میدان میں آ چکے تھے. 1791 کے اندر شیروں کا شیر ٹیپو سلطان میدان میں آ چکا تھا. اور جب 1799 میں ٹیپو سلطان کی شہادت ہوئی تو انگریز آرمی چیف نے ایک جملہ کہا تھا جو تاریخ کے اندر رقم ہے اور جس کو چاہ کر بھی کوئی نہیں مٹا سکتا. اس سے وہ جملہ بتلاتا ہے کہ ٹیپو سلطان کا کس قدر خوف تھا انگریز کے اوپر. انگریزوں نے کہا تھا کہ آج ہندوستان ہمارا ہو چکا ہے. یعنی جب تک ٹیپو سلطان میدان میں تھے اس وقت تک انگریز اس چیز کو لے کر پریشان تھے کہ ہم اس ملک پر قابض ہوں گے نہیں ہوں گے، اس ملک پر ہمارا اقتدار آئے گا یا نہیں آئے گا. لیکن ٹیپو سلطان نے جب شہادت حاصل کی تو انگریز نے کہا کہ آج یہ ملک ہمارا ہو چکا ہے. آگے چلیے 1824 کے اندر سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ شاہ اسماعیل شہید کے ساتھ اور دوسرے احباب کے ساتھ مل کر جب فتویٰ دیا تھا شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے کہ اس ملک کے اندر یہ غلامی کا راج نہیں چلے گا، یہاں پر انصاف کا راج لانا پڑے گا اور اس کے لیے ہمیں سنگھرش کرنا پڑے گا اور ہمیں میدان میں اترنا پڑے گا. تو سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ نے 1824 کے اندر یہ سنگھرش شروع کر دیا تھا اور تقریباً 1831 کے اندر ان کو بالا کوٹ کے اندر شہادت ملی. ان کے ساتھیوں کے ساتھ انہوں نے جام شہادت نوش کیا. لیکن وہ اس ملک میں علماء میں اتنا جوش بھر چکے تھے، مسلمانوں میں اتنا جوش بھر چکے تھے کہ اسی وقت سے انگریز کے دماغ میں یہ شبہات شروع ہو چکے تھے. اس کے دماغ میں یہ بات آ گئی تھی کہ آج نہیں تو کل اس ملک کو ہمیں چھوڑنا پڑے گا. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ 1857 تک یہ موومنٹ چلتا رہا، شکلیں بدلتی رہی اور 1857 کی جنگ آزادی میں تقریباً 5 لاکھ مسلمانوں نے شہادت حاصل کی ہے. ان 5 لاکھ مسلمانوں میں سے 5000 علماء کرام تھے. ملک کے آزاد ہونے میں بھی
وقت باقی تھا اور اسی موقع پر دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھی گئی. مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس وقت کے اکابرین نے اس ملک کی بقا کے لیے اور اس ملک کے بھلے کے لیے اور انگریز سامراجیت کو ختم کرنے کے لیے دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھی. 1905 کے اندر صرف اس جرم کی بنا پر کہ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے تحریک ریشمی رومال چلائی تھی, ریشمی رومال موومنٹ کھڑا کیا تھا تاکہ انگریز کو اس سرزمین سے کھدیڑا جا سکے, ان کو مالٹا کی جیل کے اندر ڈالا گیا. ان کے ساتھ مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کو جیل میں ڈالا گیا. آپ ایک بار امیج کیجئے, سوچئے اس چیز کو کہ جہاں پر 20 سے 30 ڈگری مائنس پارا رہتا ہے سردی میں, اس جگہ پر حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک پتلا سا پھٹے ہوئے کمبل کے علاوہ کچھ اور نہیں تھا. ان سنگرشوں کے بعد اس ملک کو آزادی کا تحفہ ملا ہے. اس وقت کے ظلم اتنے خطرناک تھے, جو ٹارچر کیے جاتے تھے کہ جو اگر خلاف بول رہا ہے آپ اس کو مار دو, آپ اس کو جیل میں ڈال دو, قید خانے میں ڈال دو. خود انگریز تاریخ داں کا کہنا ہے کہ ایک مرتبہ مجھے گوشت کے جلنے کی بو آئی, میں نے دیکھا تو انگارے جلے ہوئے ہیں, علماء کو لایا جاتا ہے, جلا دیا جاتا ہے, پھر دوسری ٹولی کو لایا جاتا ہے, جلا دیا جاتا ہے. آپ اس ہندوستان کی سرزمین کا کوئی بھی چپا اٹھائیں, اس دیش کی آزادی میں ہمارا ایسا کردار ملے گا کہ جیسا کردار کسی اور کا نہیں ہے. اسی لیے میں آپ سے کہتا ہوں, آپ کو اس بات پر فخر کرنا چاہیے. اس ملک میں اگر آپ کے بڑے نہیں ہوتے, آپ کے آبا و اجداد نہیں ہوتے, کسی کے مائی کے لال میں دم نہیں تھا کہ اس ملک کو آزادی دلا سکے. اس ملک کی سرزمین کا چپا چپا ہمارے احسان تلے دبا ہے. اگر آج کوئی ہم سے دیش بھکتی کا سرٹیفکیٹ مانگے, آپ کو دینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ دکھائیے لال قلعہ, آپ دکھائیے تاج محل, ان عمارتوں کو دکھائیے جو آپ کے بڑے بنا کر گئے ہیں, اور آپ کہیے کہ دیکھ انٹرنیٹ کھول اور اس بات کو دیکھ کہ انڈیا گیٹ کے اوپر کتنے مسلم فریڈم فائٹرز کا نام لکھا ہوا ہے. میں کچھ چیزیں آپ کو بتاتا ہوں, شاید آپ کے علم میں اضافہ ہو جائے کہ یہ جو ترنگا ہے اس کو ڈیزائن کرنے والا کون تھا. اس کو ڈیزائن کرنے والی ثریا طیب جی تھی. اس ترنگے کو ڈیزائن کیا ہے وہ ایک مسلم خاتون نے کیا ہے. بھارت چھوڑو کا نعرہ جس شخصیت نے دیا تھا وہ شخصیت تھی یوسف مہر علی. اس شخصیت نے بھارت چھوڑو کا نعرہ دیا تھا اور بھارت چھوڑو موومنٹ اس نعرے پر کھڑا ہوا تھا. اس بات کو مسٹر پرائم منسٹر بھی کہہ چکے ہیں, یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. جے ہند کا نعرہ جس نے دیا تھا عابد حسن صفرانی ان کا نام تھا, جنہوں نے اس دیش کو جے ہند کا نعرہ دیا تھا. سارے جہاں سے اچھا جو ترانہ ہے یہ علامہ اقبال نے اس ملک کو دیا تھا. انقلاب زندہ باد کا نعرہ جس نے دیا تھا وہ ایک عالم دین مولانا حضرت موہانی تھے. اسی طریقے سے لال قلعے پہ جس شخصیت نے پہلا ترنگا لہرایا تھا وہ جنرل شہنواز حسین تھے. تو یہ اس ملک کے اندر آپ کا کردار تھا, لیکن انگریز اپنے عادات سے مجبور تھا اور اس نے جب دیکھا کہ یہ ملک ہمیں ہر حال میں چھوڑنا پڑے گا تو انہوں کا ایک پروپیگنڈا ہوا کرتا تھا کہ تقسیم کرو اور حکومت کرو, ڈیوائڈ اینڈ رول. انہوں نے پہلے تو پلاننگ اس طرح کی کروائی کہ یہ ملک زمینی اعتبار سے تقسیم ہو جائے اور پھر اس ملک کے اندر بسنے والے انسانوں کو نظریات میں, دین و دھرم میں اور مذہب میں بانٹ دیا ہے. اور آج اسی کا نتیجہ نظر آتا ہے کہ یہ ملک جس کو ہم خون سے سینچتے آئے ہیں اور جس میں وفاداری کا ثبوت دینے کے لیے ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے, اس ملک کے اندر آج ہم سے وفاداری کا ثبوت مانگا جا رہا ہے. میرے عزیز دوستوں, آج کے حالات کو ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ اس ملک کے اندر کیوں آج ہمیں بیگانہ بنایا جا رہا ہے. کیا کبھی ہم نے اس ملک سے غداری کی ہے؟ اس وقت اگر چاہتے تو مسلمانوں میں اگر غداری ہوتی, ہمارے ڈی این اے میں غداری ہوتی تو ہم اس وقت انگریز کے تلوے چاٹ سکتے تھے, لیکن اس وقت چاٹنے والے ہم لوگ نہیں تھے. کس نے چاٹے, کس نے معافی کے خطوط دیے, وہ کون سا گروہ تھا, وہ کیا مینٹلٹی تھی,
وہ کیا تھا, کون سی آرگنائزیشن تھی, آپ خوب سمجھتے ہیں کہ یہ کام ان لوگوں کا تھا. اس لیے اس دیش کے اندر وفاداری کا ثبوت دینے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے, لیکن ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس دیش میں آج ہمارے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے. ایک بڑی تعداد ظلم تلے آج قید خانوں میں ہے, اور اگر آپ انصاف کی آواز اٹھاتے ہیں تو پھر آپ کو واچ کرنے واچ کیا جاتا ہے, آپ کی نگرانی کرائی جاتی ہے, اور مختلف ایسے کام جن کو شاید کہنا بھی مناسب نہ ہو آپ کے ساتھ شروع ہو جاتے ہیں. اگر آپ نے آواز اٹھائی آپ کے اوپر سخت قوانین لگائے جاتے ہیں. یعنی جو دستور انصاف کو مہیا کرانے والا تھا, آج ایک خاص مینٹلٹی کے تحت, ایک آج خاص نظریے کے تحت, RSS اور ہندوتوا کی مینٹلٹی کے تحت اس کام کو کیا جا رہا ہے, اور آگے ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے کہ اس ملک کے سیکولرزم کو ختم کیا جائے گا. میں آپ سے کہتا ہوں اس ملک کے سیکولرزم کو اگر ختم کرنے کی بات اٹھائی جائے گی تو آج ہمارا ایک عام پیغام یہ ہے, ہمارے بڑوں نے کل قربانی دی تھی, آج ہم اس ملک کے وفادار ہیں اور ہمارے DNA میں ملاوٹ نہیں ہے, انگریز کی غلامی کی قسم ہم نے نہیں کھائی, ہم انشاءاللہ دوبارہ قربانی دینے کے لیے تیار ہیں, اس ملک کے دستور پر آج آنے نہیں دیں گے. لیکن ان حالات کو سمجھنا پڑے گا, یہ خول ہمیں اتارنا پڑے گا کہ سب کچھ ٹھیک ہے, سب چنگا سی, اس سے کام نہیں چلے گا. آنکھ بند کرنے سے حالات سدھر نہیں جائیں گے. حالات کو سدھارنے کے لیے آپ کو حالات کو سمجھنا پڑے گا. امید ہے آپ میری بات سمجھے ہوں. اللہ کہنے سننے سے زیادہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس سے بھی زیادہ ہمیں اللہ ہوشمند بنائے. ان اشعار کے ساتھ میں آپ سے جدا ہوتا ہوں. میں انقلاب پسندوں کی اس قبیل سے ہوں جو حق پہ ڈٹ گیا, اس لشکر قلیل سے ہوں. میں یوں ہی دست و گریباں نہیں زمانے سے, میں جس جگہ کھڑا ہوں کسی دلیل سے ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج یوم آزادی کے اس موقع پر ہمارے ساتھ راشٹریہ مسلم مہاسبھا کے ادھیکش سید صاحب عالم صاحب جڑ چکے ہیں. ان سے جانیں گے کہ وہ کس طریقے سے یہ جشن کا جو ہے سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور دیش کی جنتا کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں. جی سر بتائیں. دیکھیے, سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس پورے ملک کو, ہمارے شہر جے پور, صوبہ راجستھان اور خاص طور سے ہمارے ملک بھارت کو یوم آزادی کی 75ویں سالگرہ بہت بہت مبارک ہو. اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ صرف ملک آزاد ہوا ہے, لیکن ابھی بھی ہم لوگ مانسک غلام ہیں. ہمیں مانسک غلامی کو ختم کرنا ہے, یہ چھوت چھوت بھید بھاؤ کو, اس انتشار کو ملک سے ختم کرنا ہے. آپسی اتحاد ہو, آپسی محبت ہو, ایک پیغام ہمیں ملک کو دینا ہے. جیسا کہ راشٹریہ مسلم مہاسبھا کا نعرہ ہے کہ سوچھ بھارت, نشہ مکت, آتنک مکت, شکشت بھارت, ایک نو بھارت کا نرمان ہو. اسی کے ساتھ ہم نے یہ پہل کری ہے, اور تمام مدرسوں, تمام مسجدوں, تمام کمیٹیوں کے ساتھ مل کر کے ہم نے یہ پروگرام چلائے ہیں, اور جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت ہی قابل فخر اور قابل تعریف پروگرام رہے ہیں. اور تسنیم ٹی وی کا اس میں بہت بہت خیر مقدم اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اور آپ کی پوری ٹیم اور رما خان جی ہمارے ساتھ موجود رہے, اور اس پورے پروگرام کو آپ نے دیکھا, سراہا. بہت بہت دل سے شکریہ. یوم آزادی کی ایک بار پھر سے دل سے مبارکباد. آج ہمارے ساتھ اس موقع پر ڈپٹی ایس پی جے پور ڈسکوم امجد خان صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ان سے جانیں گے آزادی کے اس پر وہ جنتا کو کیا سندیش دینا چاہتے ہیں. سر, دیش کی جنتا کے لیے آپ کا کیا سندیش؟ آزادی کے اس امرت مہوتسو کے مبارک موقع پر میں دیش کی تمام جنتا کو بہت بہت مبارکباد دینا چاہتا ہوں. اس مدرسے کے معصوم بچوں نے جس معصومیت کے ساتھ اتنا اچھا پروگرام منعقد کیا ہے, اس کے لیے بھی ان کو بہت بہت مبارکباد. اور جس جوش اور جذبے کے ساتھ یہ بچے آج یہاں موجود ہیں, میں یہ چاہوں گا اسی جوش اور جذبے کے ساتھ یہ پوری زندگی رہیں, اور پوری زندگی ان لوگوں کے من میں اسی طرح کی دیش بھکتی کی بھاونا رہے, اسی طرح دیش کے لیے جینے اور مرنے کا جذبہ رہے. اور مسلمانوں کا جو یوگدان ہمیشہ سے آزادی میں بھی رہا ہے, اور آج اس دیش کو عبدالکلام آزاد صاحب جیسے نمائندے رہے ہیں جنہوں نے پوری دنیا میں اس دیش کا نام بلند کیا ہے. اور میں اسی طرح کے اور لوگوں کو پیدا ہو کر اور اس دیش کے لیے خدمت کرنے کے لیے جوش اور جنون دلانا چاہوں گا کہ وہ اسی طرح کی محنت کریں, پڑھائی میں بھی, لکھائی میں بھی, ہر جذبے میں ایک الگ ہی پہچان ہو ان کی اور الگ ہی مقام ہو. جس طرح سے یہاں کے مفتی صاحب, مولوی صاحب محنت کر رہے ہیں, مجھے امید ہے
یہ اسی طرح کی ایک نئی کھیپ نئے اس دیش کے لیے تیار کریں گے۔ جے ہند جے بھارت۔ تو سر نے بتایا جس پرکار سے یہاں مدرسہ مسجد کے اندر جو یوگدان ہے شکشا کے چھیتر میں، اور انہوں نے لوگوں کو، دیش کے لوگوں کو سمبودھت بھی کیا۔ میرا نام نصیب الدین ہے اور تقریباً 45-48 سال سے اسی مسجد و مدرسے سے وابستہ ہوں۔ محلہ جالو پورہ، یہ سمجھ لیجئے کہ پیدائش کہیں میری، لیکن پوری زندگی میری انہی کے ساتھ گزر گئی۔ اس محلے اور اس محلے کے لوگوں نے جو اس مسجد و مدرسے کے ساتھ محبت کا پیغام دیا اور محبت ہر چیز قربان کی ہے اس مسجد و مدرسے کے لیے، یہ قابل کا نام شکر ہیں۔ اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرماؤ۔ اس مدرسے سے الحمدللہ کتنے ہی بچے اور بچیاں فارغ ہو چلی گئی۔ ان میں سے ڈاکٹر انعام صاحب موجود ہیں جو ڈاکٹر ایم بی بی ایس بھی ہیں، ایم ڈی بھی ہیں، جو اسی مدرسے میں پڑھ کر حافظ قرآن ہوئے اور اب سرکاری ملازم ہیں۔ یہ مفتی شفیق صاحب، مفتی شہاب الدین اور ثانی سینکڑوں مفتی ہیں جو اس مدرسے سے نکل کر ہندوستان اور بیرون ہندوستان میں خدمت انجام دے رہے ہیں۔ ہم خوش ہیں آج اس موقع پر کہ ہم یوم آزادی منا رہے ہیں۔ ہمارا محلہ اور محلے کا ہر پلاٹ اور ہر کمرہ دوستو اس جھنڈے سے سجا ہوا ہے، اور یہ پیغام دے رہے ہیں کہ جس طریقے سے ہم نے سب مل کر ہندوستان کو ظالموں سے، غاصبوں سے آزاد کرایا تھا، میری گزارش یہ ہے کہ ہندوستان کے تمام باسی چھوٹے بڑے مذہب سے اوپر ہو کر ہندوستان کو ترقی دے، سرحدوں کی حفاظت کریں، ملک میں امن و سلامتی آوے، ہندوستان کا ہر بسنے والا امن سے رہے، اس کے دل میں کوئی ڈر نہ ہو، اس کے گھر میں فاقہ نہ ہو۔ ہم چاہتے ہیں ہم مل کر اور جل کر ایسی زندگی سب کو عطا کرے۔ یہی یوم آزادی ہے اور یہی یوم جمہوریہ ہے۔ اگر ہم اور ہمارا ملک اور ذمہ دار حکومت اس طرف توجہ نہیں دیتے تو یہ ہمارا قصور ہے، غفلت ہے، اس سے نکلنا ہوگا۔ ہندوستان کے ہر شہری کو بھوجن بھی دینا ہے، آزادی بھی دینی ہے، اس کو صحت کا انتظام بھی کرنا ہے، اور پورے ملک میں ایسی فضا پیدا کرنی ہے کہ ملک کا چھوٹا بڑا غریب امیر سب کے دلوں سے بھے نکل جائے اور ایک دوسرے کا احترام اور اکرام کرنا سب کے لیے آسان ہو۔ میرا یہی پیغام ہے۔ ڈاکٹر صاحب اب اسی مدرسے سے پڑھے ہوئے ہو، تو اس مدرسے کا یوگدان اور آپ کے بارے میں بتائیں۔ میں بچپن میں یہیں رہتا تھا پہلے، تو بچپن میں مدرسے میں یہیں پڑھا۔ شروع میں میری اسکولی جو ایجوکیشن ہے وہ بھی شروع کی یہیں ہوئی، جو شروع کی جو ہوتی ہے پری پرائمری ایجوکیشن جو ہوتی ہے وہ یہیں پہ ہوئی ہے۔ یہاں سے میں نے قرآن حفظ کیا، اور قرآن حفظ کرنے کے بعد میں پھر میں نے اسکولنگ کنٹینیو رکھی، اس کے ساتھ ساتھ اسکولنگ کنٹینیو رکھی تھی، اور میں نے ایم بی بی ایس کیا۔ ایم بی بی ایس کے بعد میں نے پی جی کیا، اور پی جی کرنے کے بعد میں نے ابھی میں گورنمنٹ سروس میں ہوں اور سینئر میڈیکل آفیسر میں پوسٹڈ ہوں۔ یہیں جے پور میں RUHS ہاسپٹل ہے، وہاں پہ میں پوسٹڈ ہوں، اور الحمدللہ اس مدرسے کا میرے جو بھی میرا دینی اور دنیا جو دونوں جو تعلیم ہوئی ہے، اس مدرسے کا بہت میرا اس کا یوگدان ہے۔ اور میں یوم آزادی کے موقع پر یہ کہنا چاہوں گا، اگر ہم اپنا فرض جو بھی ہے وہ اگر صحیح طریقے سے ایک دوسرے شہری کے پرتی جو ہمارا جو فرض ہے کہ ہم کسی کو جو اس کے حق ہے اس کو اگر ہم نہیں دبائیں، اور اس کا جو حق ہے ہمارے آس پاس والوں کا اور جو بھی ہمارے دیش کے جو دوسرے ناگرک ہیں ان کو ہم برابری سے اگر ان کو حق دیں اور سب ایک دوسرے کو برابر سمجھیں، تو میں یہ مانوں گا کہ یوم آزادی کا جو مین جو اس کا جو مقصد ہے وہ پورا ہوگا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے نا؟ میرا ڈاکٹر سید انعام الحسن، سینئر میڈیکل آفیسر۔ آج پورا دیش جو ہے 75ویں آزادی کی سالگرہ منا رہا ہے، اور پورے ہرش و الاس کے ساتھ ہم سب لوگ اس میں شریک ہیں، اور اس وقت میں جو گلی گلی اور گھر گھر میں جو ترنگا لگ رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ آزادی ایک نئے روپ میں ہم لوگوں کے سامنے دوبارہ آئی ہے، اور ہمیں اس کو پوری طریقے سے سیلیبریٹ کرنا ہے، بھائی چارے کو عام کرنا ہے، ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، ملک کی حفاظت کرنی ہے، سرحد کی حفاظت کرنی ہے، آپسی بھائی چارے کی حفاظت کرنی ہے، اور جو اساماجک تتو ہیں اور جو سماج میں گھرنا پھیلاتے ہیں، جو سماج کو بانٹنے کا کام کرتے ہیں، ان سب سے بھی ہمیں آزادی چاہیے، اور اس کے لیے بھی ہمیں جد و جہد کرنی ہے۔ بس اس 75ویں ورش گاٹ پر ہم سب یہ پرن کریں، عہد کریں کہ اس ملک کو اگر ترقی دینا ہے تو بھائی چارے کو عام کرنا ہے اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کے چلنا ہے۔ سر آپ کا انٹرو۔ جی، میرا نام شہاب الدین ہے، میں بھی اسی مدرسے کا فارغ ہوں، پڑھا ہوا ہوں، اور اجمیری گیٹ مسجد اعظم فروشان میں امام ہوں اور خدمت انجام دے رہا ہوں۔
आज जो है 75वीं सालगिरह आज़ादी की हमने बनाई है और उसी ताल्लुक़ से मदरसे में प्रोग्राम भी मुनक़िद हुआ जिसमें आप लोग भी तशरीफ़ लाए, हमारे डॉक्टर साहब भी तशरीफ़ लाए, हमारे डिप्टी साहब भी तशरीफ़ लाए। इस मुबारक मौके पर हम जो है इस बात को अर्ज़ करना चाहते हैं पूरी कौम और मिल्लत, पूरे मुल्क के सामने कि इस मुल्क को हमने मिलजुल करके आज़ादी दिलवाई है। इत्तिहाद के ज़रिए से हमको आज़ादी मिली है। मुसलमान और गैर ईमान वाले पूरे हर एक शहरी इस आज़ादी की मेहनत में, जद्दोजहद में, जंग में शरीक रहा। सबके इत्तिहाद से आज़ादी मिली है, तो ये मुल्क तरक्की भी इत्तिहाद के साथ करेगा। हम मिलजुल करके रहेंगे, आपस में भाईचारे के साथ रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे, आपस में एक दूसरे का ख्याल करते रहेंगे तो मुल्क तरक्की करता रहेगा। अगर बंटवारे की या बांटने की कोशिश की गई तो उससे नुकसान मुल्क का होगा, हर शहरी का नुकसान होगा। हम हुकूमत वक्त से भी यही मुतालबा करते हैं और हमारा मुतालबा शुरू से ये रहा। हम जमीयत के नुमाइंदे, जमीयत के कारकुन हैं। हम इसी बात पर यकीन करते हैं कि आपस में प्यार, मोहब्बत, आपस में मेल जोल, आपस में भाईचारे के साथ ज़िंदगी गुजारी जाए और मुल्क को आगे लेकर के चलाया जाए और मुल्क की हिफाजत की जाए, यहाँ की सरहदों की हिफाजत की जाए। और यहाँ जो हमारे तलबा मदरसे में पढ़ते हैं, हम उनको भी यही मैसेज देते हैं कि बेटा जो है मुल्क के नाम पर मर मिटने का जज्बा उनमें पैदा हो, मुल्क के लिए काम करने और तरक्की करने का जज्बा उनमें पैदा हो। यही हम बच्चों की घुट्टियों के अंदर डालते हैं और यही हमारा मकसद भी है और हम इसी को लेकर के चल रहे हैं। हम सभी भाइयों को, अपने पूरे मुल्क के तमाम जो है आवाम को यही पैगाम मैसेज देते हैं कि वो इस मौके पर इस बात का अहद करें कि हम मुल्क से हर किस्म की बुराई, हर किस्म की जो है असामाजिक तत्व जो हैं उनके ख़िलाफ़ एक जो है मुस्तकिल जो है मेहनत चलाएँगे, आपस में प्यार, मोहब्बत, भाईचारे के साथ रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सर, तस्नीम टीवी से बात करें। जैसा कि आपने देखा कि किस तरीके से देश के अलग अलग मदरसों में, जयपुर के अलग अलग मदरसों में यौम आज़ादी का जो है जश्न मनाया गया और आप मेरे पीछे इन बच्चों को भी देख सकते हैं। इन्होंने अपनी प्रस्तुति दी और अपने जज्बे को इस 15 अगस्त के दिन बड़े ही गर्व के साथ बनाया। तो आज आपने देखा कि हमने बच्चों की परफॉर्मेंस आपको दिखाई, बड़े बड़े उलमाए को बयान भी आपको बताए और जयपुर के अलग अलग मदरसों पे झंडा रोहण भी आपको बताया। तो फिलहाल हमारी इस खास पेशकश में सिर्फ इतना ही। देश और दुनिया की दूसरी बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए तस्नीम टीवी। अल्लाह हाफिज़। फिलहाल की खबर में इतना ही। मुल्क और गैर मुल्क की तमाम बड़ी खबरें जानने के लिए देखते रहिए तस्नीम टीवी। आपके मेज़बान अब्दुल वाजिद के साथ। अल्लाह हाफिज़।